بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أودع الخلق والأرض وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إنا أنزلناه في ليلة القدر صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ليلة القدر يوم
Thank you.
بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا جو پڑھے گا صاحب لولا کے اوپر درود جو پڑھے گا صاحب لولا کے اوپر درود آ
کیسے محفوظ ہے اس کا تن بدن رہ جائے گا، آگ سے محفوظ ہے اس کا تن بدن رہ جائے گا، بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، سب فنا ہو جائے گے کافی ولیکن حشر تک، سب فنا ہو جائے گے کافی ولیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا، نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا، بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، نام شان مٹ جائیں گے لیکن یہاں، نام شان مٹ جائیں گے لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا، حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا، کوئی گلبا دین حسن رہ جائے گا۔ تو جب بھی نعت خان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش فرمائے، روزے پاک پڑھے تو باپ خاموش نہ رہا کریں، ساتھ مل کر روزے پاک پڑھا کریں۔ نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان اسماء و صلات اہل محبت و القوم، جو میرے ذات پر محبت کے ساتھ روزے پاک پڑھتا ہے روزے پاک کو حضور سنتا بھی ہے اسے پہچانتا بھی ہے، اس لیے ساتھ مل کے پڑھا کریں۔ تو اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعوت دے رہا ہوں حافظ غلام مصطفیٰ صاحب، حافظ غلام مصطفیٰ صاحب آئیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا یا حبیب اللہ، لجپال نبی میرے درد دی دوا دینا، لجپال نبی میرے
दे दादी दवा देना जदो वक्त नजावे दामंदी हवा देना जदो वक्त नजावे दामंदी हवा देना मैं नात तेरी पढ़ना मैं जिक्र तेरा करना मैं नात तेरी पढ़ना मैं जिक्र तेरा करना इस जिक्र दी बरकत नाल मेरी कब्र वसा देना इस जिक्र दी बरकत नाल मेरी कब्र वसा देना दिल रोंदा है जान देने जा हुन सानूका दरबार दिखा देना लजपाल नबी मेरे दरदादी दवा देना شہنشاہ گولڑا پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ کی محبت کے ساتھ سب شامل ہو جائیے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے چمکا دے چمکانے
پانی اترنا مدینے کے زائر ذرا تو سنبھلنا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو میں اب رباعی پڑھوں گا، جنہوں نے یہ نعت پڑھی تھی ان کا نام اعظم چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہے، ان کے وصال کے بعد انہوں نے خواب میں بتایا کہ اس نعت کی وجہ سے اللہ نے میری بخشش کی ہے، اس نعت کی وجہ سے اللہ نے مجھے بخش دیا، ہمیں پڑھنے کی توفیق دے. جب آپ وہاں پہنچیں گے نا، پھر آپ کہیں گے ٹھیک کہہ رہے تھے. حضرت شیخ کو پڑھیں، جذب القلوب کو ضرور پڑھیں، جو مدینہ پاک جائے اس سے پہلے پڑھیں. سانسوں میں رچی جاتی ہے خوشبو مدینہ، سانسوں میں. یہ میں نے پڑھا ہے شیخ کی مدارج میں، یہ گلاب کے پھول ہیں. سرکار نے فرمایا معراج کی شب میرے جسم سے ایک پسینے کا قطرہ ٹپکا، اللہ نے اسی سے گلاب پیدا فرمایا. سانسوں میں رچی جاتی ہے خوشبو مدینہ، بڑی سعادت، بہت بڑا خزانہ، بہت بڑا انعام ماں باپ کے لیے، کیونکہ بچوں کی تربیت میں سب سے بڑا حصہ ماں باپ کا ہے. فرمایا جس نے قرآن کریم پڑھا اور اس پر عمل کیا، البس والدہ تاج یوم القیامت ذوہ احسن من ذو الشمس. فرمایا جس بچے نے قرآن کریم پڑھ کر، حفظ کی بات نہیں ہو رہی، اللہ ان حفظ سے بچائے کہ حفظ کر کے قرآن بھول جائے، وہ تو بہت بڑی آزمائش پہ پڑ گیا، اور ایسے 90% ہو چکے ناظرہ نہیں پڑھ سکتے. آج ان کے لیے بھی دعا فرمائے، اللہ ان کو بھی منزل یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ورنہ پریشانی ہوگی. فرمایا جس نے قرآن کریم پڑھا اور اس پر عمل کیا، کیا حلال ہے کیا حرام ہے، جھوٹ حرام ہے، چغلی حرام ہے، غیبت حرام ہے، رسول کریم آج کی مختصر سی بات یہ ہے حفظ قرآن کریم کی تو بہت بڑی فضیلت ہے، وہ آپ نے سماعت فرما لی، مگر ناظرہ قرآن مجید کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے جو میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. اس سے قبل ایک رباعی ہے، اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ جو میں اب رباعی پڑھوں گا، جنہوں نے یہ نعت پڑھی ہے ان کا نام اعظم چشتی رحمۃ اللہ علیہ، اس کے وصال کے بعد انہوں نے خواب میں بتایا اس نعت کی وجہ سے اللہ نے میری اس نعت کی وجہ سے اللہ نے مجھے بخش دیا. مفتی فیاض صاحب کے ساتھ
جامعہ سراج الحرمین کے ناظم ہیں شام نگر مسجد میں، انہوں نے یہ بیان کیا، میں نے آپ کو پہنچایا۔ میں اب آپ کو اس امید پر گرفائی پڑھ رہا ہوں، والی تیری رحمت تو بہت وسیع ہے، تو اگر ان کی بخشش کر سکتا ہے تو اس اپنی بخشش کر۔ تو یہ روائی ہے تزمین کے ساتھ، پہلے بھی شاید آپ نے کمی ہوگی۔ اب آپ دوسری پڑھنے والا روائی ہے شان میں، والفجر ہے رخسار تو الشمس جمی ہے، والفجر ہے رخسار تو الشمس جمی ہے، قرآن بھی مداح جمال شاہدی ہے، قرآن بھی مداح جمال شاہدی ہے، ثانی کوئی اس کامت زیبا کا نہیں ہے، ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عشق نشین۔ ایک دوسرا، اب چونکہ بارگاہ محبوب میں جانا ہے، اعلان بھی ہو چکا، اللہ سب کو لے جائے، تو اس وہاں کے منظر کو علامہ شہزاد صاحب نے تزمین میں بیان کیا، فرمایا وہ حاضر دربار میں سب، وہ حاضر دربار میں سب عالم و عامی، عالم بھی اور عام بھی، وہ حاضر دربار ہے سب عالم و عامی، روکے ہوئے سانسے ہیں، روکے ہوئے سانسے ہیں، یہاں نامی گرامی، اور لگتے ہیں قطاروں میں یہاں رومی و جامی، لگتے ہیں قطاروں میں یہاں رومی و جامی، ہر ایک کو میسر کہاں اس در کی غلامی، اس در کا تو دربان بھی جبریل امین ہے، بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نہیں ہے، ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے۔ آخری اللہ، اب حضور کے بارگاہ کے قریب جائیں، بڑی خوبصورت یہ روائی، میرا دل چاہتا ہے اللہ آخری لمحے بھی یہی ہمیں پڑھنے کی توفیق دے۔ جب آپ وہاں پہنچیں گے تو پھر آپ کہیں گے ٹھیک ہے، حضرت شیخ کو پڑھے، جذب القلوب کو ضرور پڑھے، جو مدینہ پاک جائے پڑھے، سانسوں میں رچی جاتی ہے خوشبو مدینہ، سانسوں میں، یہ میں نے پڑھا ہے شیخ کی مدارج میں، یہ گلاب کے پھول ہے، سرکار نے فرمایا معراج کے شب میرے جسم سے ایک مسینے کا قطرہ ٹپکا، اللہ نے اسی سے گلاب پیدا، سانسوں میں رچی جاتی ہے خوشبو مدینہ، گویا کے قریب آئی ہے حد کوئے مدینہ، گویا کے قریب آئی ہے حد کوئے مدینہ، شہزاد روان روح میں ہے جوئے مدینہ، جو کہتے ندی، شہزاد روان روح میں ہے جوئے مدینہ، اور دل گریہ گنا اور نظر سوئے مدینہ، دل تڑپ رہا ہے دل گریا گناہ اور نظر سوئے مدینہ، آزم تیرا انداز طلب کتنا حسین ہے، ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چڑھائی پہ مگر عرش نشین ہے۔ یہ میں نے آپ کے ذوق کے لیے یہ چند باتیں کی، اب میں صرف ایک حدیث دوں، یہ ناظرہ قرآن مجید کی برکات، ہم اس کو مائنرز معلوم نہیں سمجھتے ہیں، اگلے سال پھر کی شریف ہے، بن عامر قال خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونحن فی الصفا، یہ صفا وہاں چبوترا ہے، روضہ شریف کے بیک سائڈ پر اونچی جگہ چبوترا ہے، وہاں حضور کے صحابہ جو حضور سے پڑھا کرتے تھے،
وہ وہاں میرے آقا علیہ السلام کو قرآن کریم جو تھا وہاں سے اپنے گھروں کو چھوڑ کر وہاں سرکار کی خدمت میں رہا کرتے ہیں. غریب صحابہ اصحاب صفا امام سیوطی علیہ رحمۃ اللہ کی تعداد 101 لکھی, بڑھتے بڑھتے رہتے تھے. مجھے ایک صحابی ہیں کہ ہم اسی چبوترے پر بیٹھے تھے حضور کے شاگرد, خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار اپنے بیرے سے باہر اور ہم اس چبوترے پر سب طلبا بیٹھے تھے. سرکار نے ہماری طرف دیکھ کر والا فرمایا, ایوکم یحبو ان یغدو کل یوم الی طعام ابی عقیق, تم میں سے کوئی ایسا ہے جو یہ پسند کرے کہ صبح صبح یہ دو بازار کے نام عقیق اور لطعام یہاں منڈی لگا کرتی تھی, تو فرمایا تم میں سے کوئی ایسا ہے جو پسند کرے کہ ان دو بازاروں میں صبح صبح چلا جائے اور بغیر چوری کیے بغیر کسی کو نقصان پہنچائے وہاں سے جا کے وجا کی بنا پتہ دو اچھی عمدہ اونٹنیاں لے آئے اور ان پر اونٹ سے واپس. تم میں سے کوئی چاہتا ہے, یہ حضور کا تعلیم کا انداز تھا, انسینٹیو دیتے تھے, کوشچن کیا کرتے تھے. تو قلنا یا رسول اللہ, یہ صحابی فرماتے ہیں ہم نے کہا یا رسول اللہ, قلنا محب ذالک, ہم سارے یہ جانتے ہیں بغیر کسی تکلیف کے بغیر قیمت کے اونٹیاں مل جائیں تو اور کیا چاہیے. سوال ہوا جواب ہوا, آگے سنائے سرکار کا فرمان. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, قال, آپ نے ارشاد فرمایا, افلا یذکر احدکم الی المسجد فیعلم او یقرا آیتین من کتاب اللہ, تو اگر تم یہ چاہتے ہو تو تم میں سے کوئی ایک مسجد چلا جائے قرآن کی دو آیتیں پڑھ دے اللہ کی کتاب سے یا پڑھا دے پڑھ دے یا کسی کو دو آیتیں پڑھا دے, تو فرمایا یہ دو آیتیں پڑھنا یا مسجد میں جا کے کسی کو اللہ کی رضا کے لیے پڑھا دینا کیا ہوگا. میرے کریم آ کر ارشاد فرمایا, خیر لہو من ناقتین, جو دو اونٹنیاں اس کو ملیں گے اس سے یہ دو آیتیں بہتر ہیں. دو آیتیں دو اونٹنیوں سے بہتر, اگر تین پڑھ لے تو تین اونٹنیوں سے, چار پڑھ لے تو چار اونٹنیوں سے بہتر. کون کہہ رہے ہیں ان سے بہتر کوئی ہے, ان سے سچا محبوب کوئی ہے؟ اس لیے دو آیتیں تو روزانہ آپ پڑھ لیا, دو بھی نہیں پڑھ سکتے تین پڑھ لیا. آج کی رات یعنی یہ میں بھی کوشش کروں آپ بھی کریں, خصوصاً اپنے بچوں کو ادھر لگائیں گے, ورنہ جب آپ جائیں گے وہ جنازہ نہیں آئے گا, وضو کا طریقہ نہیں آئے گا, تو کسی کو اٹھا کے لے آئیں گے, اس کو پیسے دیں تو آپ کی جنازہ پڑھائے گا, نہ تو وہ دعا مانگ سکے گا. جانا ہے ہم نے ابھی سے اپنے بچوں کو اس قائم کرنا ہے. پھر یہ تو تھا پڑھنے کا, آپ اس پر عمل کرنے کا. فرمایا من قرا القرآن وعمل بما فيه الله, یہاں والدین کی بہت بڑی سعادت, بہت بڑا خزانہ, بہت بڑا انعام ماں باپ کے, کیونکہ بچوں کی تربیت میں سب سے بڑا حصہ ماں باپ. فرمایا جس نے قرآن کریم پڑھا اس پر عمل کیا ان بے سوال قیامت فرمایا جس بچے نے قرآن کریم پڑھ کر حفظ کی بات نہیں ہو رہی, اللہ ان کی حفظ سے بچائے کہ حفظ کر کے قرآن بھول جائے, وہ تو بہت بڑی ازمائش میں پڑ گئے, اور ایسے 90% ہو چکے نادرہ نہیں پڑھ سکتے. آج ان کے لیے بھی دعا فرمایا اللہ ان کو بھی مرتنے یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ورنہ پریشانی ہو.
فرمایا جس نے قرآن کریم پڑھا اس پر عمل کیا, کیا حلال ہے کیا حرام ہے, جھوٹ حرام ہے, چوری حرام ہے, غیبت حرام ہے, حلال کھائیں حرام, بالکل برا کسی کا حق نہیں کھانا, تمام چیزیں حلال حرام قرآن میں لکھی ہوئی آپ کو پتا ہے. تو میرے قریب آ کر نے فرمایا جس نے قرآن پڑھ کر اس پر عمل کر لیا, فرمایا ان پہ سوال ہے جو تاج یوم القیامت ہے ذو احسن من ذو الشب سے, تو قیامت کے دن سب کے سامنے اس بچے کے والد کو جس بچے نے قرآن پڑھ کر عمل کیا اس کے والد کو بلایا جائے گا اور اس کو ایسا حسین تاج اس کے سر پر رکھ دیا جائے گا جس کی روشنی سورج سے بھی زیادہ ہے. آج کا یہ پیغام ہے جو حضور نے فرمایا, یہ تو والد کا مقام ہے, پھر ذہن پہ آ رہا تھا بھی عمل تو کرتا رہا بیٹا تاج پہن گیا والد صاحب, آگے حضور نے اس کا بھی وضاحت فرما دی, ارشاد فرمایا فما ظنکم بالذی عمل بهذا, یہ تو والد نے کوشش کی تھی کہ اس کو پڑھوا دیا تھا, عمل تو بیٹا کرتا رہا, جب باپ کا یہ مقام ہے تو جو عمل کرتا رہا اس کے بارے میں تم کیا تصور کرتے ہو, اس کو تو اس سے بھی بڑا انعام دیا جائے گا. تو آج ہم دعا کرتے ہیں رب العالمین ہمارے اس معاملے کو ہمارے لیے ہدیہ نجات بنائے, دوسری پڑھنے اللہ سے زیادہ سے سواری دل کرتا ہے پہلے دعا کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر مسیح کے انعامات کریں گے, ایک بار عرب شریف تین بار پھر دعا مانگیں گے, پھر میں نے آپ کو چار دعا کر کے بتانے ہیں, ایک دفعہ عرب شریف تین بار بہت دعائیں ہیں بہت دعائیں ہیں, آپ کے دل بھرے ہوئے ہیں ذہن بھرے ہوئے ہیں تمام پریشانوں سے, اور جو میرے اوپر ابھی وہاب صاحب کا فون آیا انہوں نے بھی دعا کی نماز, مجھے بہت سے لوگوں نے بچیوں نے 25,000 عرب شریف میرے دل کیا گیا کہ حضور کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے, تو آپ اگلے سال آپ کے والدین کی معافیت کے لیے دروش ابھی سے شروع کریں, الحمد للہ 25,000 نام مبارک اور 9,62,00,000 دروش حضور کے والدین کی خدمت میں پیش کیا گیا, آپ حصہ ڈالیں تو آپ ایک مرحلہ عرب شریف کی بات پڑھیں, دیکھو دعا کر لیتے ہیں لیکن بہت تو سر دعا ہے اللہ سے الحمد للہ العالمین اب اللہ العالمین جی میرے اللہ پاک آپ دلوں کے راز بنانے والے, آپ سے بڑھ کر نہ کوئی قریب ہے نہ کوئی مجیب ہے نہ کوئی مہربان ہے, اتنی آیتیں ہیں جو اس وقت سمجھ گیا وہ پوری شریف تو پشکار شریف میں آپ بتائیے آپ کو خالی آ ہی نہیں سکتے, اس سے بڑا کوئی اور ہے اور اس سے بڑھ کر کوئی مہربان نہ ہے, آپ دلوں سے اپنی زبان سے نکلنا نہیں ہوگا, دلوں کے راز میں آپ جانتے ہیں کیا مانگتے ہیں, آپ جب بھی جاؤ یہ سب مانگنے آئے ہیں, یہ سب خالی ہیں, یہ سب اپنی پریشانی ہوا نہیں ہوا کو مانگنا بھی ہمیں نہیں, میرے مالک ہمیں تو مسجد کے باہر جا کر باقی زندگی میں کتنی پریشانیاں آنی ہیں ہمیں تو ان کا بھی نہیں پتا, لیکن کریم آقا آپ کو خبر ہے ہمارے گھر کی, آپ کو خبر ہے ہمارے کاروبار کی, آپ کو خبر ہے ہمارے مستقبل کی, آپ نے خود فرمایا اللہ بھی یہاں تک مگر قدم بس تمہارے جہاں جا قدم تک نہیں, اللہ ان کے روح کو بھی جانتا ہے اور تمہاری قبروں کو بھی جانتا ہے, ابھی تو ستاروں سے آپ کی برہما اور بھی ہیں, ابھی اس کے اور اسی روز و شب میں الج کر کر رہتے ہیں اللہ پاک جنہوں نے بھی حضور کا در ابھی تک نہیں دیکھا سب کو اس بارگاہ میں حاضری کا شرف عطا فرما, جن کے بچیوں کے پریشانیاں مسائل رشتوں کے سب سے زیادہ 90% مسئلہ بچیوں کا ہے, اللہ آپ بہتر جانتے ہیں, اللہ پاک بچیوں کے مسائل آسان فرما, بچیوں کو گھروں میں آباد فرما,
جن کی نرینہ اولاد نہیں ان کو نرینہ اولاد ڈھیر عطا فرما، اللہ ان کو باعمل بھی فرما، اور قیامت والے دن وہ اپنے ماں باپ کے لیے چشمہ خیرات ثابت ہوں، ہمارے مشائخ کے درجے بلند فرما، ہمارے ماں باپ کو قبروں میں روشنیاں بھرپور عطا فرما، اللہ پاک جو ہمارے نمازی جا چکے اللہ ان کے درجات بلند فرما، ہماری مسجد کو جو آباد کر رہے ہیں اللہ انہیں آباد فرما، اللہ پاک اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین۔